أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأصرب عبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا وَنَعْمَةٍ كَانُوا فِيهَا فَاكِهِينَ. بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ذکر ہو رہا ہے کہ انہوں نے فرعون سے اور اس کی قوم سے کہا فرمایا کہ تم اللہ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور اللہ کے بندوں کو یعنی بنی اسرائیل والوں کو میرے حوالے کر دو، میں تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. اور پھر فرعون وغیرہ نے قتل کی دھمکیاں دیں تو فرمانے لگے کہ میں نے اپنے اور تمہارے پروردگار یعنی اللہ کی پناہ پکڑ لی ہے اس بات سے کہ تم مجھے سنگسار کرو یعنی مجھے قتل کرو. پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے بارے میں اپنے پروردگار کو پکارا کہ اللہ یہ مجرم لوگ ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں آگے فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا. اسرا یسری اسرا کے معنی ہوتے ہیں رات کو لے جانا. اسرا یسری اسرا کے کیا معنی ہیں؟ رات کو لے جانا. اور آگے چونکہ لیل کا لفظ خود بھی آ رہا ہے تو لہذا یہاں تجرید ہوگی. کیا ہوگی؟ تجرید. جرد یجرد تجرید کے معنی ہے خالی کرنا، خالی کرنا. یعنی اسراء کو رات کے معنی سے خالی کر دیں گے. تو اسراء کا پہلے کیا معنی تھا؟ رات کو لے جانا. اب کیا معنی کریں گے؟ لے جانا. کیا معنی کریں گے؟ لے جانا. کیونکہ رات کا لفظ آگے خود آ رہا ہے تو پھر مل کر پھر معنی وہی بن جائے گا، رات کو لے جانا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا، پس لے چلیے میرے بندوں کو رات میں. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دے رہے ہیں. بھائی وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل والوں کو لے کر نکلے اور پھر سمندر پر لاٹھی ماری تو اس میں اللہ نے 12 راستے بنا دیے. بنی اسرائیل کو لے کر وہ اس میں سے گزر گئے، فرعون پیچھا کرتا ہوا آیا اور پھر اس کو اس کے سارے لشکر سمیت اللہ نے غرق کر دیا. وہی بات ذکر ہو رہی ہے کہ اللہ نے حکم دیا، اللہ فرما رہے ہم نے حکم دیا انہیں، فَأَسْرِ بِعِبَادِي، بس آپ لے چلیے بعبادی میرے بندوں کو لیلن رات میں، یعنی راتوں رات، رات ہی رات میں. بمحاورہ ترجمہ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لیلن، بس آپ لے چلیے میرے بندوں کو رات ہی رات میں. اِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا. اتباع یتبع کے معنی پیچھا کرنے کے، پیروی کرنے کے. تو متبعون ہوتا تو اس میں فاعل تھا، پیچھا کرنے والے. یہاں آیا اس میں مفعول، متبعون، جس کا پیچھا کیا جائے. انکم متبعون، بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا، یعنی فرعون تمہارا پیچھا کرے گا. لفظی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا، لے چلیے میرے بندوں کو رات میں. بامحاورہ کس طرح کریں گے؟ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا، بس آپ راتوں رات میرے بندوں کو لے چلیے، یا رات یوں ترجمہ کر لیں، بس آپ رات ہی رات میں میرے بندوں کو لے چلیے. اِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا. وَتُرُكِ الْبَحْرَ رَحْوَا،
رہوہ، رہون کا معنی ہے ٹھہرا ہوا، ساکن۔ رہون کا کیا معنی؟ ٹھہرا ہوا، ساکن۔ وَتْرُكِ الْبَحْرَ رَحْوًا، اور چھوڑ دیجئے سمندر کو ٹھہرا ہوا، سمندر کو ٹھہرا ہوا چھوڑ دیجئے۔ مراد یہ ہے کہ آپ لاٹھی ماریں گے، 12 راستے بنیں گے، تو آپ بنی اسرائیل کو تو لے کر نکل جائیں گے، پیچھے یہ فکر نہ کرنا کہ راستے بنے ہوئے ہیں، فرعون بھی پیچھے آ رہا ہے، سمندر کو اسی طرح چھوڑ دینا، اس کی فکر نہ کرنا۔ بھائی اسی طرح راستے بنے ہوئے، آپ اسی طرح اس کو چھوڑ دینا، اس کی فکر نہ کرنا کہ فرعون بھی کہیں اس میں سے نکل آئے گا۔ معنی سمجھ میں آ گیا؟ وَتْرُكِ الْبَحْرَ رَحْوًا، اور چھوڑ دیجئے سمندر کو ٹھہرا ہوا، اِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ، بے شک وہ ایک لشکر ہے غرق کیا ہوا، یعنی جن کو غرق کیا جائے گا، بے شک ایک لشکر ہے جن کو غرق کیا جائے گا۔ جندن لشکر کو کہتے ہیں بھائی۔ اِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ، بے شک وہ ایک ایسا لشکر ہے جسے غرق کیا جائے گا۔ کم تارکو من جنات وعیون، کم تارکو، بھائی کم آیا، کم کا پہلے میں بیان کر چکا ہوں، کم کبھی استفہام کے لیے آتا ہے، سوال پوچھنے کے لیے، اور کبھی خبر دینے کے لیے، اور جب خبر دینے کے لیے آئے تو اس کم کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ یہ کثرت کو بیان کرتا ہے، تو اللہ یہاں بھی کم خبریہ ہے، کثرت بیان ہو رہی ہے۔ کم ترکو من جنات وعیون، بہت سے چھوڑ دیے انہوں نے باغات، وعیون، عیون جمع ہے عین کی، چشمے۔ کم ترکو من جنات وعیون، بہت سے چھوڑے انہوں نے باغات اور چشمے، وزروع، اور کھیتیاں، ومقام کریم، اور عمدہ جگہیں، یعنی عمدہ مکانات، عمدہ مکانات، ونعمت، اور نعمتیں، کانو فیہا فاکہین۔ فکہ یفقہو کے معنی ہوتے ہیں لذت اٹھانا بھائی۔ کانو فیہا فاکہین، جن میں وہ لذت اٹھاتے تھے، جن میں کیا کرتے تھے؟ وہ لذتیں اٹھاتے تھے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ پھر انہوں نے پیچھا کیا اور ہم نے ان کو غرق کر دیا، اور انہوں نے اپنے پیچھے بہت سے باغات، چشمے، کھیتیاں، شاندار مکانات اور نعمتیں چھوڑی جن کے اندر وہ لذتیں اٹھایا کرتے تھے۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کم ترکو من جنات وعیون، کتنے ہی چھوڑے انہوں نے باغات اور چشمے اور کھیتیاں اور شاندار مکانات، مقام کریم، عمدہ مکانات یا شاندار مکانات۔ مقام کس کو کہتے ہیں؟ جگہ کو۔ تو کتنے ہی چھوڑے انہوں نے باغات اور چشمے اور کھیتیاں اور شاندار مکان، ونعمت، اور نعمتیں، کانو فیہا فاکہین، جن میں وہ لذتیں اٹھاتے تھے۔ کذالک، ای الامر کذالک، کذالک خبر ہے، مبتدا محذوف ہے، الامر کذالک، الامر کذالک، بات ایسی ہی ہوئی، معاملہ ایسا ہی ہوا۔ اللہ فرما رہے ہیں جو ہم ذکر کر رہے ہیں معاملہ اسی طرح ہوا، یعنی ان کو ہم نے غرق کیا اور انہوں نے اپنے پیچھے بہت کچھ چھوڑ دیا۔ کذالک ایسا ہی ہوا، واورثناها قوما آخرین، اور وارث کیا ہم نے ان کا، قوما آخرین، ایک اور قوم کو، ہم نے ان چیزوں کا، ہذا ضمیر یہ جو پیچھے جنات و عیون و زروع جو ذکر آئی چیزیں ذکر ہوئی ان کی طرف راجے، ان چیزوں کا ہم نے وارث بنا دیا، قومن آخرین، ایک دوسری قوم کو، تو دوسرے لوگوں کو ہم نے ان چیزوں کا وارث بنا دیا۔ فما بکت علیہم السماء والارض، بکا یبکی کے معنی ہے رونے کے، رونا۔ فما بکت علیہم السماء والارض،
بس نہ رویا ان پر آسمان اور نہ زمین، نہ تو ان پر آسمان رویا اور نہ زمین روئی۔ روایات میں آتا ہے کہ جب کسی مومن کا انتقال ہوتا ہے تو اس پر آسمان کے وہ دروازے بھی روتے ہیں جہاں سے اس کے اعمال صالحہ اوپر چڑھتے تھے، اور آسمان کے وہ دروازے بھی روتے ہیں جہاں سے اس پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی تھی، اور اس پر زمین کا وہ حصہ بھی روتا ہے جہاں پر وہ عبادت کرتا تھا، جہاں وہ نمازیں پڑھتا تھا، سجدے کرتا تھا۔ جبکہ کافر جو ہے جب اس کا انتقال ہوتا ہے تو نہ اس پر آسمان روتا ہے اور نہ زمین روتی ہے، بلکہ ہر چیز راحت میں آ جاتی ہے اس کے مرنے پر۔ اس کی وجہ سے وہ جو اللہ کی رحمت کو روکنے کا سبب تھا، تو جب وہ مرتا ہے تو چیزوں کو راحت نصیب ہوتی ہے کہ چلیے چلو اس سے ہماری جان چھوٹ گئی۔ فما بکت علیہم السماء والارض، پس نہیں رویا ان پر آسمان والارض اور نہ زمین، وما کانوا منظرین، اور وہ نہیں تھے منظرین مہلت دیے ہوئے، وما اور وہ نہیں تھے کہ ان کو یعنی مہلت دی جاتی، وہ ایسے نہیں تھے کہ ان کو مہلت دی جاتی۔ کذالک، بات ایسی ہی ہوئی، وَأَوْرَثْنَاهَا قَوْمًا آخَرِينَ، اور ہم نے ان چیزوں کا وارث بنایا دوسرے لوگوں کو۔ فَمَا بَقَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ، تو نہ تو ان پر آسمان رویا اور نہ زمین، وَمَا كَانُوا مُنظَرِينَ، اور وہ نہ تھے مہلت دیے ہوئے میں سے، یعنی ان کو مہلت نہ دی گئی۔ وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ، اور تحقیق ہم نے نجات دی بنی اسرائیل کو، من العذاب المہین، اہانت والے عذاب سے، رسوائی والے عذاب سے، ذلت والے عذاب سے۔ اور تحقیق ہم نے نجات دی بنی اسرائیل کو، من العذاب المہین، رسوائی والے عذاب سے، من فرعون، یعنی کہ فرعون سے، ان کو رسوائی والے عذاب سے نجات دی، یعنی کہ فرعون سے۔ انہ کان عالیم من المصرفین، بے شک وہ عالین سرکش تھا۔ فرعون کیا تھا؟ انہ کان عالین، بے شک وہ سرکش تھا، مین المصرفین، اصرف یصرف کے معنی حد سے تجاوز کرنا، حد سے بڑھنا، مین المصرفین، حد سے بڑھنے والوں میں سے تھا۔ وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور تحقیق ہم نے نجات دی بنی اسرائیل کو رسوائی والے عذاب سے، یعنی کہ فرعون سے، اِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ، بے شک وہ سرکش تھا، حد سے تجاوز کرنے والوں میں سے تھا۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور تحقیق ہم نے پسند کیا، اختار اختارو کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پسند کرنے، اور تحقیق البتہ ہم نے ان کو پسند کیا، یعنی بنی اسرائیل کو ہم نے کیا کیا؟ پسند کیا، عَلَى عِلْمٍ، علم کی روح سے، علم کے مطابق، یعنی ہم جانتے تھے، علم کی روح سے، علم لنا، اپنے علم کی روح سے، اپنے علم کے مطابق ہم نے ان کو پسند کیا، عَلَى الْعَالَمِينَ، جہان والوں پر۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں بنی اسرائیل والوں کو ہم نے جہان والوں میں سے پسند کیا اپنے علم کے مطابق، کیونکہ ہم جانتے تھے ان میں بڑی اچھی صفات ہیں، اگرچہ ان میں کمزوریاں بھی تھیں، ان میں بہت سی باتوں کی کمی بھی تھی، لیکن تمام جہان والوں میں سے یہ بہتر تھے،
اپنے ہم ہاں یہ تو اپنے علم کی روح سے اپنے علم کے مطابق ہم نے ان کو پسند کیا، ان کو ویسے ہی نہیں ہم نے فوقیت دے دی جہان والوں پر، بلکہ اپنے علم کے روح سے ہم نے فوقیت دی، کیونکہ ہم جانتے تھے ان کے اندر بڑی عمدہ اور اعلیٰ صفات موجود ہیں۔ چنانچہ آپ بھی جانتے ہیں بھائی، پہلے بھی ذکر ہو چکا کہ بنی اسرائیل کے اندر ہزاروں انبیاء اللہ نے بھیجے، بھائی ہزاروں انبیاء۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، تو علمٍ اے علم لنا، اپنے علم کے مطابق اپنے علم کی روح سے۔ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ، اور تحقیق ہم نے پسند کیا اپنے علم کی روح سے ان کو جہان والوں پر، یعنی ان کو فوقیت دی جہان والوں پر۔ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، وَآتَيْنَاهُمْ، اور عطا کی ہم نے ان کو، مِنَ الْآيَاتِ نِشَانِيَاں، مَا نشانیوں میں سے ہم نے ان کو عطا کی، ما وہ نشانیاں، فیہ بلاء مبین، جن میں صریح انعام تھا، واضح انعام تھا، بلاء مبین بھائی، جن میں واضح انعام تھا، ظاہر انعام تھا، بلاء بلاؤن اصل میں کہتے ہیں آزمائش کو، آزمائش کو، لیکن یہاں کس معنی میں ہے؟ انعام میں، کہ ہم نے ان کو نشانیوں میں سے وہ نشانیاں دیں جن میں واضح انعام تھا، تو انعام کو بلاؤن کہا گیا بھائی، بلاؤن، جن میں واضح انعام تھا، اور بلاؤن کا کیا معنی؟ آزمائش۔ تو بھائی جیسے تکلیف اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، اسی طرح اللہ کسی کو نعمتیں دیں دنیا میں تو یہ بھی اس کی آزمائش ہوتی ہے کہ ان نعمتوں کے بعد بھی دیکھیں وہ میرے راستے پر چلتا ہے یا نہیں چلتا بھائی۔ تو مختلف لوگوں کے مختلف طریقے سے آزمائش ہوتی ہے، کسی کی آزمائش تکالیف کے ذریعے ہوتی ہے تو کسی کی آزمائش نعمتوں کے ذریعے ہوتی ہے بھائی۔ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، اور عطا کی ہم نے ان کو نشانیوں میں سے، ما وہ نشانیاں، فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ، جن میں واضح انعام تھا، صریح انعام تھا۔ مثلا بھئی ان کے لیے آسمان سے کھانا نازل ہوتا تھا، من و سلوا بھئی، ان کے لیے آسمان سے من و سلوا نازل ہوتا تھا۔ اسی طرح بعض باتوں کی وجہ سے اللہ نے ان کو صحرا میں مقید کر دیا، صحرا میں سال ہا سال تک یہ بھٹکتے پھرتے تھے، نکلنے کا راستہ نہیں ملتا تھا بھائی، تو اس دوران بھی اللہ نے ان پر خاص فضل فرمایا، اور صحرا جہاں کی گرمی ناقابل برداشت، جہاں انسان رہ ہی نہ سکے، وہاں پر بھی اللہ نے ان کے لیے یہ انتظام فرما دیا کہ ایک بادل ان کے اوپر سایہ کیے ہوئے، ہر وقت سایہ کیے ہوئے رہتا تھا، جس طرف یہ جاتے تھے وہ بادل ان پر سایہ کیے رکھتا تھا۔ تو دیکھو کتنا بڑا انعام اللہ کا۔ اور اسی طرح بھائی پانی ملتا ہی نہیں تھا بھائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر لاٹھی ماری، اس سے اللہ نے ان کے لیے 12 چشمے جاری کر دیے بھائی، 12 چشمے جاری کر دیے۔ تو یہ اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کو وہ نشانیاں دی جن میں ان پر واضح انعام تھا، ظاہر انعام تھا جی۔ ان ہؤلاء یقولون، یہ درمیان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ذکر کرنے کے بعد اب پھر وہی مشرکین مکہ کی بات آئی بھائی، اللہ فرما رہے ہیں ان ہؤلاء یقولون، بے شک یہ لوگ جو ہیں، یہ یعنی مشرکین مکہ جو ہیں، یقولون البتہ کہتے ہیں، ان ہی الا موتتنا الاولى، کہ نہیں ہے یہ مگر پہلی موت ہی، نہیں ہے یہ مگر
یعنی وہ کہتے ہیں یہ پہلی موت ہی ہے، پہلی موت ہی ہے. وما نحن بمنشرین، نشرہ کے کیا معنی کیے تھے، بتلایا تھا بھائی. نشور کس کو کہتے ہیں؟ موت کے بعد دوبارہ زندہ کرنا. وما نحن بمنشرین اس میں مفعول ہے، ہم دوبارہ زندہ نہیں کیے جائیں گے، ہم دوبارہ زندہ نہیں کیے جائیں گے بھائی. تو مشرکین مکہ اللہ فرما رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہماری بس یہ پہلی موت ہی ہے اور ہم پھر زندہ نہیں کیے جائیں گے، بس یہ دنیا میں ایک دفعہ موت آ گئی تو بس ختم ہو جائیں گے، اس کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا بھائی. اور یہ بھی کہتے ہیں فاتو بی آبائنا ان کنتم صادقین، فاتو پس تم لے آؤ، اے مسلمانوں تم کہتے ہو کہ موت کے بعد دوبارہ زندگی ہے، ہمیں تو نہیں یقین آتا موت ایک دفعہ آدمی مر جائے مٹی میں مل گیا ختم ہو گیا، وہ دوبارہ کیسے زندہ ہوگا؟ اگر تم سچے ہی ہو تو ہمارے باپ دادا مر چکے ہیں، مٹی ہو چکے ہیں، ان کو ذرا پھر زندہ کر کے دکھاؤ ہمیں، پھر ہمیں یقین آئے گا بھائی. سمجھ میں آگے بات بھائی؟ تو کہتے تھے فاتو بآبائنا ان کنتم صادقین، فاتو بی آبائنا پس تم لے آؤ ہمارے آباؤ اجداد کو، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو. ان ہؤلاء لیقولون بے شک یہ مشرکین البتہ کہتے ہیں، ان ہی الا موتتنا الاولی کہ یہ پہلی موت ہی ہے، وما نحن بمنشرین اور ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے. فاتو بی آبائنا ان کنتم صادقین پس تم لے آؤ ہمارے باپ دادوں کو اگر تم سچے ہو. اہم خیرن ام قوم تبع، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا تبع کی قوم، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا تبع کی قوم بھائی. تبع کا لفظ قرآن میں دو جگہ آتا ہے بھائی، تبع کا ذکر، اور یہ ایک تبع اصل میں کہتے تھے یمن کے ہر بادشاہ کو، یمن کے بادشاہ کا لقب کیا تھا؟ تبع تھا. تبع جو بھی بادشاہ ہوتا بس اس کو تبع کہا جاتا تھا. جیسے میں پہلے بیان کر چکا ہوں، حبشہ کے ہر بادشاہ کو نجاشی کہا جاتا تھا، فارس کے ہر بادشاہ کو کسرا کہا جاتا تھا، روم کے ہر بادشاہ کو قیصر کہا جاتا تھا، ترک کے ہر بادشاہ کو خاقان کہا جاتا تھا. تو یہ ان بادشاہوں کے لقب تھے بھائی. آج کل تو ہر ملک کے بادشاہ کو صدر کہتے ہیں بھائی، صدر. لیکن صدر کہیں تو پتہ نہیں چلتا کون سا صدر مراد ہے، بتلانا پڑتا ہے فلاں ملک کا صدر. اور پہلے یہ لقب تھے بادشاہوں کے. تبع جب ذکر ہو جاتا سننے والا خود سمجھ جاتا کس ملک کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، یمن کے. خاقان کا ذکر ہوتا سمجھ جاتے ترک کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں اہم خیرن ام قوم تبع، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا تبع کی قوم. تو یہاں صرف تبع آیا، تبع، اور تبع میں نے بتایا یمن کے ہر بادشاہ کا لقب تھا بھائی، یمن کے بادشاہ کو کہتے تھے. کون سا تبع مراد ہے یہ پتہ نہیں. با مفسرین لکھتے ہیں کہ یہاں جو تبع مراد ہے اس کا نام اسعد تھا بھائی، اسعد. اور کہتے ہیں یہ بڑا نیک شخص تھا، بڑا نیک، یہ وہ شخص تھا جس نے سب سے پہلے بیت اللہ کو غلاف پہنایا بھائی. بیت اللہ کو غلاف بھائی، خانہ کعبہ کو غلاف پہنایا جاتا ہے. تو کہتے ہیں اس کی ابتدا کس نے کی تھی؟ تبع نے کی تھی، یہ اسعد نے بھائی، اسعد. اور یہ بڑا نیک بادشاہ تھا، اور اس نے کہتے ہیں مدینہ منورہ پر حملہ کرنے اور اس کو تباہ کرنے کا ارادہ کیا تھا، چنانچہ لشکر لے کر وہاں پہنچا بھائی. تو پھر وہاں بتایا گیا اس کو، وہ
تورات وغیرہ کتابوں کے اندر بھائی وہ تمام نشانیاں مذکور ہیں کہ کہاں آخری پیغمبر پیدا ہوگا اور پھر کہاں سے وہ ہجرت کر کے کہاں آئے گا مدینہ میں، مدینہ وغیرہ کی نشانیاں موجود تھیں کہ اس طرح وہاں کھجوروں کے باغات ہوں گے، پہاڑ وغیرہ پوری نشانیاں ذکر تھیں۔ تو اس کو پھر علماء نے بتلایا کہ یہ تو وہ شہر ہے جہاں پیغمبر آخر الزمان تشریف لائیں گے ہجرت کر کے۔ تو اس نے پھر اپنا ارادہ چھوڑ دیا حملہ کرنے کا، اور کہتے ہیں اس نے ایک خط بھی دیا لکھ کر اور اشعار لکھے اس کے اندر حضور علیہ السلام کی خدمت میں، اور وہ خط جو ہے نسلوں میں منتقل ہوتے ہوتے پھر حضور علیہ السلام کو ملا بھائی، حضور علیہ السلام کو دیا گیا۔ اور اس خط میں اس نے لکھا تھا کہ یہ طبع کی طرف سے خط ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اور لکھا تھا کہ آپ پیغمبر آخر الزمان ہے، خاتم النبیین ہیں، اور میں آپ پر آپ کے آنے سے پہلے ہی ایمان لاتا ہوں، میں آپ پر اور اگر ایمان لاتا ہوں، اور یہ بھی لکھا تھا کہ میں آپ کے آنے سے پہلے ہی آپ کا امتی ہوں، اور قیامت کے دن آپ مجھے بھول نہ جائیے گا، میری بھی شفاعت فرمائیے گا۔ بڑی لمبی باتیں لکھی ہیں کافی اس میں، اور یہ میں نے دو تین مختصراً آپ کو بتلا دیں بھائی۔ حدیث میں بھی چنانچہ آتا ہے بھائی، حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا تو آپ فرمانے لگے میں نہیں جانتا کہ طبع نبی ہے یا نبی نہیں، میں یہ نہیں جانتا کہ یہ طبع پیغمبر تھا یا پیغمبر نہیں تھا۔ بھائی تو پیغمبر تھے یا نہیں یہ تو علم نہیں، لیکن کم از کم بڑے نیک آدمی، نیک بادشاہ ضرور تھے بھائی، نیک بادشاہ۔ تو یہ تو نیک اور صالح بادشاہ تھے، البتہ ان کی قوم بڑی سرکش تھی بھائی، قوم بڑی سرکش تھی، اور قوت وغیرہ ان کو اللہ نے بڑی نصیب کی تھی ان کی قوم کو۔ تو اللہ اسی کا ذکر فرما رہے ہیں، اہم خیر ام قوم طبع، یہ جو لوگ ہیں یہ بہتر ہیں یا طبع کی قوم بہتر ہے، یہ مشرکین مکہ بہتر ہیں یا طبع کی قوم بہتر ہے، ان کو تو ہم نے بڑی حکومت دی تھی، بڑی طاقت دی تھی، ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، تو ان کو ہم نے ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے تباہ و برباد کر دیا، تو یہ لوگ کیا چیز ہیں اس کے ان کے مقابلے میں۔ اہم خیر ام قوم طبع، کیا یہ بہتر ہیں یا طبع کی قوم، والذین من قبلہم، اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے، اہلکناہم، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ اللہ فرما رہے ہیں یہ بہتر ہیں یا قوم طبع، یا قوم طبع اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے، ان سب کو اہلکناہم، ہم نے کیا کیا، ہلاک کر دیا، انہم کانوا مجرمین، بے شک وہ مجرم تھے، وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، وما خلقنا السماوات والارض، اور ہم نے نہیں پیدا کیا آسمان اور زمین کو، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، لاعبین، کھیلتے ہوئے، ہم نے ان کو کھیلتے ہوئے پیدا نہیں کیا، یعنی ان کو بیکار نہیں پیدا کیا، بے فائدہ ہم نے نہیں پیدا کیا، بطور کھیل کے ان کو نہیں ہم نے پیدا کیا۔ یہ لوگ تو کہتے ہیں یہ دنیاوی زندگی ہے، مر جائیں گے پھر کوئی زندگی نہیں ہے، یعنی نہ نیک آدمی کو اس کی نیکیوں کا اجر ملے گا، نہ برے آدمی کو اس کی برائیوں کی سزا ملے گی۔ اگر اس طرح ہو تو اس کا تو یہ مطلب ہے ہم نے ویسے کھیل تماشے کے طور پر اس دنیا کو پیدا کیا، مقصد ہے ہی نہیں اس کے پیدا کرنے کا بھائی، جو مرضی کرتا رہے نتیجہ کچھ نکلے گا ہی نہیں، بدلہ اس کو ملے گا ہی نہیں بھائی۔ تو اللہ فرما رہے ہم نے اس کو ویسے ہی کھیل کے طور پر بیکار، ویسے ہی بیکار پیدا نہیں کیا،
بلکہ ایک آخر میں ایک بڑی زبردست عدالت قائم ہونے والی ہے جہاں پر ہر ایک کو اس کے کیے کا نتیجہ ملے گا۔ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے بیکار ہی۔ لاعبین کا کیا معنی کریں گے؟ بیکار ہی، ہم نے ان کو بیکار ہی پیدا نہیں کیا۔ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، نہیں پیدا کیا ان دونوں کو ہم نے مگر برحق، ان دونوں کو ہم نے نہیں پیدا کیا مگر برحق۔ با محاورہ کیا ترجمہ ہوگا؟ یہ تو ما اور اللہ کے ساتھ تھا ترجمہ، جی ہم نے ان کو برحق ہی پیدا کیا ہے، یعنی ٹھیک ٹھیک ہی پیدا کیا ہے، یہ معنی کر لیں ہم نے ان کو حکمت کے ساتھ ہی پیدا کیا ہے۔ اس میں ہماری حکمت ہے، آخرت میں ہم کیا کریں گے؟ ہر ایک کا اس کو اعمال کا، ہر ایک کو اس کے اعمال کا بدلہ دیں گے۔ وَمَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، اور ہم نے ان زمین اور آسمان کو برحق ہی پیدا کیا ہے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے اکثر جو ہیں لوگ وہ لا يعلمون، وہ نہیں جانتے۔ إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ مِيقَاتُهُمْ أَجْمَعِينَ، بے شک فیصلے کا دن مِيقَاتُهُمْ ان کا وقت مقررہ ہے، اجمعین سب کا، ان سب کا وقت مقررہ۔ میقات، میقات بھائی یہ اس میں ظرف ہے، بھائی ظرف، اس میں ظرف، اور اس کا معنی ہے کسی کام کا مقررہ وقت یا کسی کام کی مقررہ جگہ۔ بھائی میقات کا کیا معنی؟ کسی کام کا مقررہ وقت وہ اس کا میقات کہلاتا ہے، یا کسی کام کی مقررہ جگہ وہ کیا کہلاتی ہے؟ میقات۔ اللہ فرما رہے ہیں ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین، بے شک فیصلے کا دن ان سب کا وقت مقررہ ہے۔ یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا، اس وہ دن کے کام نہیں آئے گا۔ مولا دوست، بھائی دوست، وہ دن، اس دن لا یغنی کام نہیں آئے گا، یعنی کفایت نہیں کرے گا، بے پرواہ نہیں کرے گا ایک دوست ہم مولان دوسرے دوست سے کچھ شیء، ان کچھ بھی، ایک دوست دوسرے دوست کی طرح اس کو کچھ بھی کسی چیز سے بے پرواہ نہیں کرے گا، اس کی کفایت نہیں کرے گا، یعنی اس کے کام نہیں آئے گا۔ یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا، جس دن کے کوئی دوست کسی دوست کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا۔ ولا ہم ینصرون، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اس دن کوئی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ الا من رحم اللہ، مگر وہ جس پر اللہ رحم فرما دیں ان کی مدد کی جائے گی۔ بھائی الا من رحم اللہ، مگر جس پر اللہ رحم فرما دیں۔ انہ هو العزیز الرحیم، بے شک وہ اللہ زبردست ہیں، رحم کرنے والے ہیں۔ ان شجرۃ الزقوم، بے شک زقوم کا درخت، شجرت الزقوم، دیکھیے تا لمبی لکھی گئی ہے، حالانکہ شجرہ کی تا کیا ہوتی ہے؟ گول تا۔ یہ قرآن کا رسم الخط ہے، اور قرآن کا رسم الخط بھی توقیفی ہے، جیسا اللہ اور اس کے رسول نے بتلایا ویسا ہی لکھا گیا۔ بھائی ان شجرت الزقوم، بے شک زقوم کا درخت، یہ پہلے بھی ذکر آ چکا ہے زقوم کا بھائی، کہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہ سے نکلتا ہے بھائی، اور اس کے خوشے جو ہیں وہ سانپوں کے پھن کی طرح ہے بھائی، سانپوں، اور یہ تو دنیاوی اعتبار سے سمجھانے کے لیے تشبیہ ذکر کر دی گئی، ورنہ اس کا اصل، اس کی کیا حالت ہوگی وہ اللہ ہی جانتے ہیں بھائی۔
ان شجرت الزقوم بے شک زقوم کا درخت طعام الاثیم گناہ گار کا کھانا ہوگا، بے شک زقوم کا درخت گناہ اثیم گناہ گار بھائی اسم گناہ کو کہتے ہیں، طعام الاثیم گناہ گار کا کھانا ہوگا، کل محل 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 کا معنی پگھلا ہوا تانبا بھائی، یہ جو دھاتے ہیں لوہا تانبا پیتل وغیرہ یہ سونا چاندی آپ جانتے ہیں ان کو بے انتہا گرم کیا جائے تو یہ پگھل کر پانی کی صورت اختیار کر لیتے ہیں بھائی، تو یہ جو پگھلا ہوا تانبا ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ محل کہتے ہیں محل، یہ تو ایک معنی ہوا محل کا، اسی طرح محل تیل کے تلچھٹ کو بھی کہتے ہیں، تیل کے تلچھٹ بھائی، تیل بوتل میں بڑی بوتل میں اگر ڈالا جائے تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جو میل کچیل ہوتا ہے وہ تہ میں بیٹھ جاتا ہے، یہ جو میل کچیل جو تہ میں بیٹھا ہوا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ ہے تلچھٹ بھائی، تو دونوں معنی ہے کیے گئے ہیں اس کے بھائی، دونوں معنی آتے ہیں، کل مہلی پگھلے ہوئے تانبے کی طرح، یا کل مہلی تیل کی تلچھٹ کی طرح، یغلی فی البطونی غلا یغلی کے معنی ہوتے ہیں کھولنے کے ابلنے کے جوش مارنے کے، یغلی فی البطونی وہ جوش مارے گا فی البطونی پیٹوں میں، کا غل یل حمیم، حمیم کہتے ہیں گرم پانی کو، جیسے کہ گرم پانی ابلتا ہے کھولتا ہے جوش مارتا ہے، یغلی فی البطون کا غلی الحمیم وہ جوش مارے گا پیٹوں میں، کا غلی الحمیم جس طرح کے گرم پانی کھولتا ہے جوش مارتا ہے، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان شجرت الزقوم طعام الاثیم بے شک زقوم کا درخت گناہگار کا کھانا ہے، کل مہلی کس کی طرح ہے؟ پگھلے ہوئے تانبے کی طرح یا تیل کی تلچھٹ کی طرح، یغلی فی البطون کا غلی الحمیم جوش مارے ابل کھولتا ہے کھولے گا فی البطون پیٹوں میں، کا غلی الحمیم جس طرح کے گرم پانی کھولتا ہے، خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم اللہ کی طرف سے حکم ہوگا فرشتوں کو، خذوہ پکڑو اس کو، مجرموں کے بارے میں اللہ حکم دیں گے فرشتوں کو، خذوہ اس کو پکڑو، فاعتلوہ بس اس کو گھسیٹو، الى سواء الجحیم جہنم کے بیچ میں، بیچوں بیچ جہنم کے بیچ کی طرف اس کو گھسیٹو، عتلا یعتلو، عتلا یعتلو عین تا لام یہ ہے مادہ اس کا بھائی، فاعتلوہ عتلا یعتلو کے معنی ہوتے ہیں زمین پر کسی چیز کو گھسیٹنا، اللہ حکم دیں گے خذوہ پکڑو اس کو، فاعتلوہ پس اس کو گھسیٹو زمین پر، الی سواء الجحیم جہنم کے بیچوں بیچ، اسے گھسیٹ کر کہاں لے جاؤ؟ جہنم کے بیچوں بیچ لے جاؤ، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم، صب یا صبو کے معنی ہوتے ہیں بہانے کے انڈیلنے کے، ثم صبو پھر بہاؤ، فوق رأسہ اس کے سر پر، من عذاب الحمیم کھولتے ہوئے پانی کا عذاب، کھولتے ہوئے پانی کا عذاب، تو اللہ حکم دیں گے کہ ان کو اس کو پکڑو پس اس کو گھسیٹ کر جہنم کے بیچوں بیچ لے جاؤ، پھر اس کے سر پر انڈیلو کھولتے ہوئے پانی کا عذاب، کہتے ہیں وہ پانی ان کے سروں پر ڈالا جائے گا اور وہ ان کے سروں کو کاٹتا ہوا پیٹ کو کاٹتا ہوا انتڑیوں سمیت نیچے نکل آئے گا بھائی،
ثم اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. بھائی سمجھ میں آئے, یہ مجرم لوگ یہ دنیا میں دندناتے ہوئے پھرتے ہیں, اور جس کے پاس حکومت ہوتی ہے ان میں سے وہ ظلم کرتے ہوئے ذرہ بھر نہیں شرماتا. ان لوگوں کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. ثم صبوا فوق راسه من عذاب الحمیم, پھر انڈیلو اس کے سر پر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب. ذق لے چکھ, انک انت العزیز الکریم, بے شک تو العزیز معزز ہے, الکریم مکرم ہے, بے شک تو ہی معزز اور مکرم ہے. فرشتے اس کو کہیں گے دنیا میں بڑا معزز اور مکرم بن کے پھرتا تھا, تو اس کے اوپر وہ عذاب کا پانی ڈالا جائے گا اور کہا جائے گا ذق لے چکھ, انک انت العزیز الکریم, بے شک تو بڑا معزز مکرم ہے. ان ھذا ما کنتم بہ تمترون, بے شک یہ ہے وہ کنتم بہ تمترون جس میں تم شک کرتے ہو, بے شک یہ ہے وہ جس میں تم شک کرتے ہو. ان المتقین فی مقام امین, قرآن کا طریقہ ہے جہاں جہنمیوں کا ذکر آتا ہے فوراً مومنین اور ان کی انعامات اور نعمتوں کا بھی ذکر کر دیا جاتا ہے, کہ کہیں ایسا نہ ہو ان مجرموں کے احوال سن کر وہ لوگ جن کے دلوں میں خوف خدا ہے, جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو اللہ کے خوف سے ان کے دل ہی نہ پھٹ جائیں. اور تو لہذا فوراً ہی پھر کس کا ذکر کر دیا جاتا ہے, جنتیوں کا ذکر اور ان کی نعمتوں کا ذکر کر دیا جاتا ہے. ان المتقین فی مقام امین, بے شک ڈرنے والے یعنی اللہ سے ڈرنے والے فی مقام امین, امن والے مقام میں ہوں گے, امن والی جگہوں میں ہوں گے. ان المتقین فی مقام امین, بے شک ڈرنے والے اطمینان والی جگہوں میں ہوں گے. فی جنات و عیون, فی جنات باغات میں, و عیون اور چشموں میں ہوں گے. بے شک متقی جو ہیں, بے شک متقی اطمینان والی جگہوں میں ہوں گے. فی جنات و عیون, باغات میں اور چشموں میں. یلبسون من سندس و استبرق, پہنیں گے وہ, لبس یلبسو کے معنی پہننے کے, یلبسون وہ پہنیں گے, من سندس و استبرق, سندس باریک ریشم, بھائی باریک ریشم, اللہ نے دنیا میں مردوں پر ریشم کو حرام فرما دیا ہے, چنانچہ وہ آخرت میں ان کو پہننے کو دیا جائے گا. تو وہاں کیا پہنیں گے, سندس باریک ریشم, و استبرق اور دبیز ریشم, دبیز ریشم یعنی موٹا ریشم بھائی. تو سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو, اور استبرق کہتے ہیں دبیز ریشم یعنی موٹا ریشم. دونوں طرح کے لباس پہنے ہوں گے بھائی, سمجھ میں آیا, بعضوں نے باریک اور بعضوں نے موٹے ریشم کے لباس پہنے ہوں گے اپنی اپنی خواہش کے مطابق. بھائی یلبسون من سندس و استبرق, وہ پہنیں گے باریک اور موٹا ریشم, متقابلین اس حال میں کہ آمنے سامنے ہوں گے, ایک دوسرے کے مقابل ہوں گے, آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے ایک دوسرے کے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی, وہاں مجلسیں ہوں گی انشاءاللہ, وہاں بھی ہماری مجلسیں ہوں گی, اور آمنے سامنے انشاءاللہ تکیے بنائے ہوئے, تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے, اور بغیر حساب کتاب کے ہمیں جنت الفردوس نصیب فرمائے. بھائی دعا کرو تو جنت الفردوس کی دعا کرو بھائی.
یلبسون من سندس و استبرق متقابلین، وہ پہنیں گے باریک اور موٹا ریشم اس حال میں کہ آمنے سامنے ہوں گے، کذالک الامر مبتدا محذوف ہے اور کذالک خبر، الامر کذالک معاملہ ایسا ہی ہے، بات ایسی ہی ہے، یا یوں کہیں یوں ہی ہوگا، یوں ہی ہوگا، یوں ہی ہوگا. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اور نکاح کر دیں گے ہم ان کا ہم نکاح کر دیں گے موٹی آنکھوں والی حوروں سے. بھئی اللہ نے کیا انعامات رکھے ہوئے ہیں آپ کے لیے، اس کا ذکر آ رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں ہم ان کا، یہ جو متقی ہیں جو ڈرنے والے ہیں، ان کا ہم نکاح کر دیں گے کس سے؟ موٹی آنکھوں والی حوروں سے. حور جمع ہے حوراء کی، حوراء الف کے بعد حمزہ ہے، حور جمع ہے حوراء کی، اور حوراء کہتے ہیں وہ عورت جس کی آنکھوں کی سیاہی خوب سیاہ ہو اور سفیدی خوب سفید ہو، جو انتہائی حسن کی علامت ہے. بھائی سیاہی خوب سیاہ ہو اور سفیدی خوب سفید ہو، اس کو حوراء کہتے ہیں، اور اس کی جمع حور ہے. اور عین جمع ہے عیناء کی، اسی طرح بھائی حلف کے بعد حمزہ عیناء کی، اور عیناء وہ عورت جس کی آنکھیں بڑی بڑی ہوں، موٹی ہوں، جو کہ انتہا درجے کی حسن کی علامت ہے. بھائی تو اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم ان کا نکاح کس سے کروا دیں گے؟ موٹی آنکھوں والی حوروں سے. یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، یدعون فیہا منگوائیں گے فیہا اس جنت میں، بکل فاکہۃ ہر قسم کے میوے، آمنین اطمینان سے. وہ جنتی جنت میں ہر قسم کے میوے منگوائیں گے اور وہ ان کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. انسان ایسا ہے کہ ہر چیز میں حسن پسند کرتا ہے، بھائی حسن پسند کرتا ہے، چنانچہ جنت کے جو خدام ہوں گے، خادم ہوں گے، کہتے ہیں وہ بھی چھوٹے چھوٹے بچے بڑے حسین و جمیل ہوں گے، یوں معلوم ہوں گے جیسے موتی بکھرے ہوئے ہیں. بھائی وہ بھاگ دوڑ کر فوراً اسی وقت جو چاہیں گے جنتیوں کی خدمت میں پیش کریں گے. بھائی یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، منگوائیں گے جنت میں ہر قسم کے میوے اطمینان سے. لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولى، نہیں چکھیں گے جنت میں موت کو مگر وہ پہلی موت، وہ پہلی موت جو دنیا میں آ چکی، وہ آ گئی گزر گئی، جنت میں کبھی پھر اس کے بعد موت نہیں آئے گی. بھائی کیونکہ قیامت کے دن جب حساب کتاب ہو جائے گا، اس کے بعد موت کو جو ہے ایک مینڈھے کی شکل میں، ایک دمبے کی شکل میں لایا جائے گا، اور جنتیوں کو بھی پکار کر بلایا جائے گا، اور جہنمیوں کو بھی متوجہ کیا جائے گا کہ آج کے بعد کوئی کسی پر موت نہیں آئے گی، اور پھر اس کو وہاں پر جنت اور جہنم کے درمیان موت کو ذبح کر دیا جائے گا. بھائی تو جنتیوں کو خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا اس وجہ سے، اور جہنمیوں کا غم اور دکھ سے کوئی ان کا انتہا درجے کا غم اور دکھ ان کو ہوگا. بھائی کہ اب تو کوئی چھوٹنے کی صورت ہی نہیں ہے. لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی، نہیں چکھیں گے جنت میں موت کو مگر وہی پہلی موت جو کہ گزر گئی دنیا میں. ووقاہم عذاب الجحیم، اور بچا لیں گے اللہ ان جنتیوں کو عذاب الجحیم جہنم کے عذاب سے، اللہ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لیں گے، اس سے ان کی اللہ حفاظت فرمائیں گے. فضلا من ربک، بطور فضل کے آپ کے پروردگار کی طرف سے اللہ جنتیوں کو جہنم کے عذاب سے بچا لیں گے. فضلا من ربک، آپ کے پروردگار کے
فضل سے، ذالک ھو الفوز العظیم، یہی ہے بڑی کامیابی، فانما یسرناہ بلسانک لعلہم یتذکرون، پس بے شک یسرناہ ہم نے آسان کیا ہے اس قرآن کو، بلسانک آپ کی زبان میں اے پیغمبر، لعلہم یتذکرون تاکہ یہ نصیحت قبول کر لیں، اے پیغمبر ہم نے اس قرآن کو آپ کی زبان میں آسان بنایا ہے تاکہ یہ لوگ کیا کریں، یہ آپ کی قوم والے اس کو سمجھیں اور اس سے پھر نصیحت قبول کریں، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، پس بے شک ہم نے اس قرآن کو آسان بنایا ہے آپ کی زبان میں تاکہ یہ نصیحت قبول کریں، فَارْتَقِبْ، پس اے پیغمبر آپ انتظار کیجئے، امر ہے بھائی، فَارْتَقِبْ، پس آپ انتظار کیجئے، انہم مرتقبون، بے شک یہ بھی انتظار کر رہے ہیں، اے پیغمبر آپ بھی انتظار کیجئے، یہ بھی انتظار کر رہے ہیں، ارتقبہ کے معنی انتظار کرنے کے، اے پیغمبر آپ انتظار کیجئے، یہ بھی کیا کر رہے ہیں، انتظار، یعنی یہ آپ کے ہلاک ہونے اور ختم ہونے کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب آپ پر کوئی تکلیف وغیرہ آئے اور آپ ختم ہو جائیں، اور ہاں آپ بھی انتظار کیجئے کہ ہم ان کا کیا حال کرتے ہیں، کس طرح ان سے بدلہ لیتے ہیں، فَارْتَقِبْ اِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ، پس آپ انتظار کیجئے، بے شک یہ بھی انتظار کر رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین وفی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون، یہ آگے سورہ جاسیہ ہم شروع کر رہے ہیں بھائی، سورہ جاسیہ، جاسیہ مؤنث ہے جاسی کی، اور جاسی وہ شخص جو گھٹنوں کے بل بیٹھا ہو، وہ شخص جو گھٹنوں کے بل بیٹھا ہو اس کو جاسی کہتے ہیں، تو اس صورت میں بھی یہ جاسیہ کا لفظ آ رہا ہے کہ قیامت کا دن اتنا ہولناک ہوگا کہ یہ لوگ جو ہیں خوف اور دہشت کی وجہ سے گھٹنوں کے بل گرے ہوں گے، گھٹنوں کے بل بیٹھ جائیں گے بھائی، تو اس چونکہ جاسیہ کا لفظ صورت میں آ رہا ہے تو اس صورت کو کیا کہتے ہیں، سورہ جاسیہ کہتے ہیں، حامیم، یہ حروف مقطعات میں سے ہے، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، یہ کتاب اتاری جا رہی ہے اللہ کی طرف سے جو زبردست ہیں، حکمت والے ہیں، ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، بے شک آسمانوں میں اور زمین میں البتہ نشانیاں ہیں ایمان لانے والوں کے لیے، وفی خلقکم، اور تمہاری پیدائش میں بھی، وما یبث من دابۃ، وفی خلقکم، اور تمہاری پیدائش میں، وما یبث من دابۃ، بس یبث کا معنی ہے پھیلانا، پھیلانا، بکھیرنا، وما یبث من دابۃ، اور وہ جو پھیلا رکھے ہیں، من دابۃ جاندار بھائی، وہ جو اللہ نے وہ جو اللہ جان وہ جو اللہ پھیلاتے ہیں جاندار، وہ ان میں آیات نشانیاں ہیں، لقوم یوقنون، ایسے لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں، جو یقین کرنے والے ہیں، اللہ فرما رہے ہیں بے شک آسمانوں میں اور زمین میں البتہ نشانیاں ہیں ایمان لانے والوں کے لیے، وفی خلقکم، اور تمہاری پیدائش میں، اور وما یبث من دابۃ، اور وہ جو اللہ جاندار پھیلاتے ہیں دنیا میں،
ان میں آیات لقوم یوقنون، اس میں نشانیاں ہیں ایسی لوگوں کے لیے جو یقین کرتے ہیں. واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کے بدلنے میں. وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور وہ جو اللہ نازل کرتے ہیں آسمان سے. من رزق، رزق، اور وہ جو اللہ آسمان سے نازل کرتے ہیں. من رزق یعنی کہ رزق، یہ من رزق کس کا بیان ہے؟ ما انزل اللہ، وہ دیکھیے وما انزل اللہ من السماء، اور وہ جو اللہ نازل فرماتے ہیں آسمان سے. وہ جو اللہ آسمان سے نازل فرماتے ہیں، بھائی وہ کیا چیز ہے؟ بیان چاہیے. من رزق بیان آ گیا، یعنی کہ رزق، یعنی کہ، تو اس کا ترجمہ کس سے کرتے ہیں؟ یعنی کے ساتھ. با محاورہ ترجمہ کرنے کے لیے میں نے طریقہ بتلایا تھا کہ بیان کو کس کی جگہ لے جاؤ؟ مبین کی جگہ پر. یہ کس کا بیان ہے؟ رزق، ماں کا. تو اس کی جگہ پر رزق کو لے جائیے اور پھر ترجمہ کیجئے. واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کے بدلنے میں، اور وہ رزق جو اللہ نے اتارا ہے آسمان سے. ان سب میں کیا ہیں؟ نشانیاں ہیں، آگے ذکر آئے گا. بھائی آسمان سے جو اللہ رزق نازل کرتے ہیں، یہاں رزق سے مراد بارش ہے. بارش کو رزق کہا اللہ نے، اس لیے کیونکہ یہ سبب رزق ہے. یہ کیا ہے؟ سبب رزق ہے. بھائی بارش ہوگی تو پھر ہی فصلیں اگیں گی، پھل پیدا ہوں گے، ہر چیز کو خوراک ملے گی. اور وہ رزق جو اللہ نازل فرماتے ہیں آسمان سے. فأحيا به الأرض بعد موتها، ہاں انزل ماضی ہے، ماضی کا ترجمہ کر لیں بھائی. کون سا ترجمہ؟ اور وہ وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور وہ رزق جو اللہ نے نازل کیا آسمان سے. فأحيا به الأرض، پس زندہ کیا اس کے ذریعے زمین کو. بعد موتها، بعد اس کے مر جانے کے. ہا ضمیر کس کو راجع؟ موتها، الارض کو راجع، کیونکہ الارض کیا ہے؟ ارض عربی میں مؤنث استماعی ہے بھائی. پس زندہ کرتے ہیں اس بھی آئی. ہا ضمیر کس کو راجع؟ بھی کی ہا، رزق کو، اس رزق کے ذریعے. فاحیا بھی، پس زندہ کرتے ہیں اس رزق کے لیے، رزق کے ذریعے. الارض زمین کو، بعد موتها، بعد اس زمین کے مر جانے کے. زمین کو زندہ کرتے ہیں، کیا مراد ہے؟ اس پر پودے وغیرہ اگاتے ہیں. اور موت ارض سے کیا مراد ہے؟ اس کا خشک ہو جانا، بنجر ہو جانا. فأحيا به الأرض بعد موتها، پر زندہ کیا زمین کو اس کے خشک ہو جانے کے بعد، اس کے مر جانے کے بعد. وتصريف الرياح، اور ہواؤں کے بدلنے میں. تصریف کا کیا معنی ہے؟ بدلنا، پھیرنا. وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے بدلنے میں. آیات، نشانیاں ہیں. لقوم یعقلون، ایسے لوگوں کے لیے. یعقلون جو سمجھ رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے جو سمجھ رکھتے ہیں. تصریف الریاح، ہواؤں کا بدلنا. بھئی کبھی ہوا ایک جانب سے چلتی ہے، کبھی دوسری جانب سے چلتی ہے، کبھی آہستہ چلتی ہے، کبھی تیز چلتی ہے. تو یہ تصریف الریاح ہے بھئی. واختلاف اللیل والنہار وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور رات اور دن کا بدلنا، اور وہ رزق جو نازل کیا اللہ نے آسمان سے، پس زندہ کیا اس کے ذریعے زمین کو اس زمین کے مر جانے کے بعد. وتصریف الریاح، اور ہواؤں کی گردش میں. آیات لقوم یعقلون، نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو سمجھ رکھتے ہیں. تِلْكَ آیَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. نَتْلُوهَا عَلَيْكَ، جو ہم تلاوت کر رہے ہیں. عَلَيْكَ، آپ پر.
یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، نتلوہا علیکا، جو ہم آپ پر تلاوت کر رہے ہیں، یعنی آپ کو سنا رہے ہیں، جو آپ پر ہم پڑھ رہے ہیں، جو ہم آپ پر پڑھ، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، نتلوہا، کہ ہم پڑھ رہے ہیں ان کو، علیکا، آپ پر، بالحق، برحق، ہم ان کو آپ پر برحق پڑھ رہے ہیں، برحق سنا رہے ہیں آپ کو. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللَّهِ، بس حدیث کہتے ہیں عربی زبان میں بات کو، بھائی بات، کوئی بھی بات ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث. آپ بول رہے ہیں، یہ بولنا، یہ باتیں کرنا، یہ کیا ہے؟ حدیث بھائی. ہاں، اب اصطلاح شریعت میں حدیث کا لفظ خاص ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے ساتھ، یعنی کہ آپ کی باتیں اتنے اعلیٰ درجے والی ہیں بھائی، پیغمبر علیہ السلام کی باتیں اتنے اعلیٰ درجے والی ہیں کہ وہی حدیث ہیں، وہی بات ہیں، ان کے مقابلے میں اور کوئی بات بات کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ، لیکن یہاں پر مطلق بات کے معنی میں ہے بھائی، جو قرآن میں آ رہا ہے، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ، پس کس بات پر، بعد اللہ و آیاتہ، اللہ اور اس کی آیتوں کے بعد، یؤمنون، ایمان لائیں گے، بس یہ لوگ اللہ اور اس کی آیتوں کے بعد اور کس بات پر ایمان لے کر آئیں گے؟ ان کے دل اتنے سخت ہیں کہ اللہ اور ان کی آیتوں کو بھی یہ نہیں تسلیم کرتے، تو اس کے بعد اور کس کی بات پر یہ ایمان لے کر آئیں گے؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی آیتیں ہیں جو ہم آپ پر پڑھ رہے ہیں ٹھیک ٹھیک. فبئی حدیث بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون، بس اللہ اور اللہ کی آیتوں کے بعد کس بات پر یہ لوگ ایمان لے کر آئیں گے؟ ویل لکل افاق اثیم، ہلاکت ہے ہر جھوٹے گناہگار کے لیے. افاق، بہت جھوٹ بولنے والا، اپنی طرف سے باتیں گھڑنے والا. اثیم، گناہگار بھائی، بڑا گناہگار بھائی، مبالغے کا صیغہ ہے، فاعل بھائی، فاعل. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے رحیم، جیسے فاعل وزن صفت مشبہ کا آتا ہے، اسی طرح فاعل وزن مبالغے کا بھی آتا ہے بھائی. جیسے رحیم، رحیم یہ کیا ہے؟ مبالغے کا صیغہ ہے، بہت رحم کرنے والا. ویل لکل افاق اثیم، ہلاکت ہے ہر جھوٹ بولنے والے گناہگار کے لیے. یسمع آیات اللہ، جو سنتا ہے اللہ کی آیتوں کو، تتلا علیہ، جو اس پر تلاوت کی جاتی ہیں. اللہ فرما رہے ہیں ہلاکت ہے ہر جھوٹ بولنے والے گناہگار کے لیے جو اللہ کی ان آیتوں کو سنتا ہے جو اس پر تلاوت کی جاتی ہیں. ثم یصر مستکبرا، پھر وہ اصرار کرتا ہے. اصر یصر اصرار کے معنی ہے کسی چیز پر جم جانا، کسی چیز پر اڑ جانا بھائی. ثم یصر، پھر وہ اڑ جاتا ہے، مستکبرا، اس حال میں کہ وہ تکبر کرنے والا ہوتا ہے، اس حال میں کہ وہ تکبر کرنے والا ہوتا ہے. تو با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟ ثم یصر مستکبرا، پھر وہ تکبر کرتے ہوئے اڑ جاتا ہے، تکبر کرتے ہوئے اڑ جاتا ہے. کأن لم یسمعہا، گویا کہ اس نے ان آیتوں کو سنا ہی نہیں. فبشرہ بعذاب علیم، بس آپ خوشخبری دے دیجئے اس کو دردناک عذاب کی، بس آپ اس کو خوشخبری دے دیجئے دردناک عذاب کی. یاد رکھیے یہ علیم بمانے مؤلم کے ہے بھائی، جہاں بھی پیچھے عذاب کے ساتھ علیم صفت آئی، یہ بمانے علیم بمانے مؤلم کے ہے. مؤلم کا کیا معنی؟ الم دینے والا، تکلیف دینے والا.
بات سمجھ میں آئی بھائی؟ علیم کا کیا معنی ہے؟ دردناک. مؤلم کا کیا معنی ہے؟ مؤلم. مؤلم جی درد دینے والا. تو عذاب درد دینے والا ہے. دردناک تو وہ صاحب عذاب ہے جس کو عذاب ہو رہا ہے, وہ کیا ہے؟ دردناک ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ جس کو درد عذاب دیا جا رہا ہے وہ ہے علیم, اور جو عذاب ہے درد دینے والا اس کو کیا کہیں گے؟ مؤلم. تو یہاں علیم کس معنی میں؟ مؤلم کے معنی میں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ سوال پھر کہ پھر یہ عذاب کی صفت علیم کیوں لائی گئی, مؤلم کیوں نہیں لائی گئی بھائی؟ مؤلم دراصل اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف. تو یہ مجاز کے کلام مجازن ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ علیم اپنے حقیقی معنی میں نہیں بلکہ کس معنی میں؟ مؤلم. یا علیم کی نسبت تو عذاب کی طرف ہو رہی ہے, حالانکہ عذاب تو علیم نہیں ہوتا, بلکہ علیم کون ہوتا ہے؟ صاحب عذاب ہوتا ہے. تو بتلانا یہ کہ وہ اتنا سخت عذاب ہوگا, اتنا سخت عذاب ہوگا کہ گویا عذاب بھی خود تکلیف میں ہوگا اس کی وجہ سے بھائی. اتنا سخت عذاب ہوگا کہ عذاب خود بھی کیا ہوگا؟ تکلیف میں گویا ہو بھائی. اتنا سخت عذاب ہوگا. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, پس خوشخبری سنا دیجئے اس کو دردناک عذاب کی. وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ, ہلاکت ہے ہر جھوٹ بولنے والے گناہگار کے لیے جو سنتا ہے اللہ کی آیتوں کو جو اس پر تلاوت کی جاتی ہیں, جو اس پر پڑھی جاتی ہیں. ثم يصر مستكبرا, پھر وہ تکبر کرتے ہوئے اڑ جاتا ہے. كألم يسمعها, گویا کہ اس نے ان آیتوں کو سنا ہی نہیں. فبشره بعذاب أليم, بس اس کو خوشخبری سنا دیجئے دردناک عذاب کی. وإذا علم من آياتنا شيئا, اور جب وہ جان لیتا ہے, جب اس کو خبر ہوتی ہے, وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا, اور جب اس کو خبر ہوتی ہے ہماری آیتوں میں سے کسی چیز کی, یعنی ہماری کسی آیت کی جب اس کو خبر ہوتی ہے. اتَّخَذَهَا هُزُوًا, تو وہ اس کو مذاق بنا لیتا ہے. وہ آیتوں کو کیا بنا لیتا ہے؟ مذاق, ان کا وہ مذاق اڑانے لگتا ہے. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا, اور جب اسے ہماری آیتوں میں سے کسی کی خبر ہوتی ہے تو وہ ان کا مذاق بنا لیتا ہے. أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ, یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوائی والا عذاب ہے, انہی لوگوں کے لیے رسوائی والا عذاب ہے. یہ ہماری آیتوں کی اہانت کرتے ہیں, ہم ان کو عذاب بھی اہانت اور رسوائی والا دیں گے. مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمْ, ان کے آگے جہنم ہے. مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمْ, ان کے آگے جہنم ہے. یاد رکھیے یہ جو ورا کا لفظ ہے, ورا کا لفظ آگے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, پیچھے کے معنی میں بھی. یہ ازداد میں سے ہے. ازداد بھائی جس کے معنی ضد ہوں, ضدین آتے ہوں بھائی, ایک ہی لفظ ہے اس کا معنی آگے بھی اور اسی کا معنی پیچھے بھی. بھائی آگے اور پیچھے یہ تو ایک دوسرے کی ضد ہیں, تو وہ لفظ جس کے معنی ضدین آئے اس کو کیا کہتے ہیں؟ کس میں سے ہے؟ ازداد میں سے ہے, ضاد کے ساتھ بھائی. تو یہ بھی ازداد میں سے ہے, اس کے معنی آگے کے بھی اور پیچھے کے بھی. لیکن وہ اس چیز کے لیے آئے گا جو نظروں سے اوجھل ہو, دکھائی نہ دے رہی ہو. کس چیز کے لیے لائیں گے اس کو؟ جو نظروں سے اوجھل ہو, دکھائی نہ دے رہی ہو, اس کے لیے ورا کا لفظ آئے گا. مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمْ, ان کے آگے
جہنم ہے، یعنی آگے، یہ دنیاوی زندگی میں ہے نا، جہنم آگے آ رہی ہے یا پیچھے رہ گئی؟ آگے آ رہی ہے، تو یہ اس وقت دنیاوی زندگی میں ہے اور آخرت میں جہنم میں جائیں گے، تو جہنم ان کے آگے ہے اور دکھائی دے رہی ہے یا اوجھل ہے؟ بھائی اس وقت نظروں سے اوجھل ہے، یا چاہیں تو یہ معنی کر لیں من ورائہم جہنم، ان کے پیچھے جہنم ہے بھائی، یعنی یہ دنیاوی زندگی موت کے پیچھے کیا ہے؟ پھر دنیاوی زندگی گزاریں گے، موت آئے گی اور موت کے پیچھے جہنم ہے، دونوں معنی آپ کر سکتے ہیں بھائی جو آپ کو مناسب لگے. من ورائہم جہنم، ان کے آگے جہنم ہے. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، ولا یغنی، اور کچھ کفایت اور کفایت نہ کرے گا، عنہم ان کی طرف سے، ما کسبوا وہ جو انہوں نے کمایا، جو کچھ انہوں نے کمائیاں کی ہیں، جو عمل کیے ہیں دنیا کے اندر، وہ ان کی کچھ کفایت نہیں کرے گا، یعنی ان کے کچھ کام نہیں آئے گا. شیئن کچھ بھی، شیئن کچھ بھی. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، اور ان کے کچھ بھی کام نہ آئے گا جو انہوں نے کمایا. ان یوں ترجمہ با محاورہ کر لیں، ان کی کمائی ان کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی. اور کمائی سے کیا مراد ہے؟ ان کے افعال، ان کے اعمال بھائی. ولا متخذو من دون اللہ اولیاء، اور نہ وہ جن کو پکڑا ہے انہوں نے من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، اولیاء کارساز، اللہ کے علاوہ جن کو انہوں نے کارساز بنا رکھا ہے، چاہے وہ بتوں کی صورت میں ہو، چاہے جو مزاروں کی صورت میں ہو بھائی، مزاروں پر جانے والے اور ان کو اپنا حاجت روا اور مشکل کشا ماننے والے، کہ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں، یہ دنیا میں بھی ہمارا کام بنائیں گے اور آخرت میں بھی بنائیں گے. بھائی ٹھیک ہے، جاؤ، بزرگ ہے، ولی ہے، لیکن شرعی طریقے کے مطابق جائے، وہاں پر دعا بھی کرے تو دعا اللہ سے کرے، اس صاحب قبر سے نہ کرے. بھائی اگر صاحب قبر سے کر رہا ہے تو یہ درست نہیں بھائی، یہ شرک ہے مولانا. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ یہ شرک ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، اور کچھ کام نہیں آئے گی ان کی کمائی، اور نہ وہ جن کو انہوں نے اللہ کے علاوہ کارساز بنا رکھا ہے. ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. ھذا ھدن، یہ ہدایت ہے. ھذا کے ذریعے اشارہ ہے اس قرآن کی طرف. ھذا ھدن، یہ قرآن ہدایت ہے. اور ہدن مصدر ہے، اور مصدر کا حمل ذات پر نہیں ہوتا. ہاں البتہ بطور مبالغہ کے صحیح ہے، جیسے کہتے ہیں زید عدل، زید عدل ہے مبالغے کے طور پر، اور پھر ترجمہ کیا کریں گے؟ زید سراپا عدل ہے. تو یہاں پر بھی کیا کہیں گے؟ ھذا ھدن، یہ قرآن سراپا ہدایت ہے، یعنی ہدایت ہی ہدایت ہے یہ. والذین کفروا بآیات ربہم، اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اپنے رب کی آیتوں کا، لہم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے سخت عذاب ہے دردناک، ان کے لیے عذاب من رجز، ان کے لیے عذاب ہے من رجز، رجز سخت عذاب بھائی، ان کے لیے سخت عذاب ہے، علیم دردناک ہے. دیکھیے رجز مجرور ہے اور علیم مرفوع ہے، کیونکہ یہ صفت ہے عذاب کی. علیم کس کی صفت ہے؟ عذاب کی صفت ہے، اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، موصوف یعنی عذاب مرفوع ہے، تو علیم صفت بھی کیا آئی؟ مرفوع. تو ان کے لیے سخت دردناک عذاب ہوگا، ان کے لیے سخت دردناک عذاب ہوگا. یہ وہ سورت جب میں نے رجز کا کیا ترجمہ کیا؟ سخت عذاب کے. تو بعض مفسرین نے لکھا کہ رجز سخت عذاب کو کہتے ہیں،
اور بعض نے لکھا کہ رجز بھی عذاب ہی کو کہتے ہیں، رجز بھی کسے کہتے ہیں؟ پھر کیا معنی؟ لہم عذاب من رجز، ان کے لیے عذاب میں سے عذاب ہوگا. پھر کہتے ہیں معنی یہ ہے ان کے لیے حصہ ہوگا، عذاب من رجز اے حصہ تم من رجز، ان کے لیے عذاب میں سے ایک حصہ ہوگا، علیم دردناک، ان کے لیے دردناک عذاب ہو، میں حاصل معنی وہی بھائی، ان کے لیے سخت دردناک عذاب ہوگا بھائی. چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.